خلاف ورزی کی ہے. یہ خلاف ورزی کو پاکستان میں انتہائی سیریس طریقے سے دیکھا جا رہا ہے, اور جو ممبئی بم دھماکوں کے پس منظر میں جو پاکستان اور بھارت کے تعلقات ہیں اس میں یہ ایک سنگین پیش رفت اس کو قرار دیا گیا ہے. لیکن پاک فضائیہ, پاک بحریہ اور پاک بری افواجیں پوری طرح سے چوکس ہیں, اور آج کی اس کارروائی کے بعد اس چوکسی کو مزید بڑھا دیا گیا ہے. کامران صاحب, ہم آپ سے ایک بار پھر جاننا چاہیں گے کہ وہ کون سے دو علاقے ہیں پاکستان کی فضائی حدود کے جہاں پر بھارتی فضائیہ نے خلاف ورزی کی. بھارتی فضائیہ نے کشمیر سے یہ خلاف ورزی کی ہے. بھارتی لڑاکا طیارے کشمیر سے پاکستان کی فضائی حدود میں داخل ہوئے ہیں, اور دوسری طرف لاہور سیکٹر سے بھارتی لڑاکا طیارے جو کہ اسلحہ سے مکمل طور پر لیس تھے وہ پاکستان کی فضائی حدود میں داخل ہوئے.